बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे धुंध के डेरे एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल। कराची से आने और जाने वाली 6 परवाजें मंसूख कर दी गईं। लाहौर से सियालकोट और समुद्री तक मोटरवे इस वक्त बंद है। तो आपको बताएं शहर में धुंध के डेरे हैं, एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल, कराची से आने और जाने वाली 6 परवाजें मंसूख। उमर डार हमारे साथ मौजूद है और साथ ही साथ सईद अहमद हमारे साथ मौजूद होंगे एयरपोर्ट से। सबसे पहले रुख करेंगे सईद अहमद सईद का, उनसे जानेंगे कि एयरपोर्ट के एतराफ इस वक्त धुंध की सूरत हाल क्या है। सईद बताएगा हद निगाह क्या बताई जा रही है और कितनी परवाजें हैं जो कि मंसूख हो गई। लाहौर एयरपोर्ट के खिलाफ में जो दिन के 22 और 19 जिस हद निगाह है वो 100 मीटर है वो रिकॉर्ड की गई, जिसके बाद लाहौर एयरपोर्ट के ऊपर जो फ्लाइट ऑपरेशन है वो मुअत्तल कर दिया गया है। 6 परवाजें जैसा कि आपने बताया कि 6 परवाजें फ्लाइट लाहौर के मबैन ऑपरेट की जानी थी, इसको मंसूख किया गया, जबकि शाम रात के जो परवाजें बैन अवी परवाजें थी जो लाहौर एयरपोर्ट पर लैंड करना चाहिए है, रात 1 बजे दोहा से आने वाली कतर एक ही परवाज QR 620 को जो है वो कल दोपहर 12 बजे लाहौर एयरपोर्ट पर लैंड करवाया जाएगा, जबकि इस्तांबुल से आने वाली परवाज CK714 है वो कल दोपहर 1 बजे और इसके साथ लंदन से आने वाली एक परवाज। ठीक है सईद, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। मोटरवे का रुख करते हैं जहां पर उमर डार मौजूद है। उमर, मोटरवे पर इस वक्त क्या सूरत हाल है, कौन कौन सी मोटरवे को बंद किया गया है? जी बिल्कुल, शदीद धुंध और हद निगाह इंतहाई कम रह जाने के बाद आज शाम से ही मोटरवे अथॉरिटीज़ की जानिब से मोटरवेज़ को बंद कर दिया गया है। जिन मोटरवेज़ को हर तरह की ट्रैफिक के लिए बंद किया गया है उसमें M2 ठोकर नियाज बेग लाहौर से शेखुपुरा, M3 फैज़पुर लाहौर से समुंदरी और M11 लाहौर से सियालकोट मोटरवे को इंतहाई धुंध और हद निगाह कम रह जाने के बायस जो है बंद कर दिया गया है, जिसके बाद मोटरवे से सफ़र करने वाले शहरियों को मुश्किलात का सामना है और शाहदरा चौक, ठोकर नियाज बेग चौक और बाबू साबू चौक ट्रैफिक का दबाव है। दूसरी जानिब मोटरवे अथॉरिटीज़ ने शहरियों को हिदायत। आपका बहुत शुक्रिया, मोटरवे की सूरत हाल बता रहे थे, जबकि सईद आपका भी बहुत शुक्रिया। बारिशों का सिलसिला बंद, माहौलियाती आलूदगी दोबारा छाने लगी। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 350 रिकॉर्ड किया गया। अमरीकी काउंसिलेट 316, अनारकली 310, कोट लखपत 282 और मॉडल टाउन का एयर क्वालिटी इंडेक्स 242 रिकॉर्ड किया गया। सुबह के औकात में शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 250 रिकॉर्ड किया गया, जो बढ़कर 350 तक पहुंच गया है। दिन भर मतला खुश्क रहा, जबकि शाम के वक्त बादलों ने शहर में डेरे डाल लिए। महकमे मौसमियात के मुताबिक रवा माह बारिश के इम्कानात हैं, जबकि दूसरी तरफ शहर की फिजा एक बार फिर गर्द आलूद हो गई है। जेल रोड पर आलूदगी की शरह 300, माल रोड 306, शिमला पहाड़ी 350, गुलबर्ग 333, रायमंड 345 और डिफेंस में 356 रिकॉर्ड की गई है। शहर में कोरोना के केसेस तेजी से बढ़ने लगे हैं। 24 घंटों में 353 नए मरीज सामने आए। मुस्बत केसेस की शरह 7% से बढ़ गई। कोरोना की 5वीं लहर में तेजी आ गई। शहर में मुस्बत केसेस की शरह 7.2% तक पहुंच गई है। 24 घंटों में कोरोना के 353 मरीज रिपोर्ट हुए हैं, जबकि सरकारी सतह पर ओमिक्रॉन वेरिएंट के भी 18 नए मरीजों की तस्दीक की। न्यू अस्पताल नर्सिंग कॉलेज की 10 तालिबात कोरोना की लपेट में आ गई हैं। इंतजामिया ने मुतासिरा तालिबात को कॉलेज में करंतना की इजाजत देने से इनकार कर दिया है। दूसरी जानिब चीफ टाउन प्लानर LDA मोहम्मद ताहिर का कोरोना टेस्ट भी मस्बत आ गया है। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों पर जोर दिया है कि वो कोरोना SOPs की पाबंदी करें, मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएं और जल्द से जल्द वैक्सीनेशन करवाएं। एहतियात ही कोरोना से बचाव का बेहतरीन हल है। कोरोना की बिगड़ती सूरत हाल, बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस कल तलब, वफाकी वज़ीर शफकत महमूद सदारत करेंगे। स्कूलों से मुतालिक अहम फैसलों का इम्कान है, जबकि हफ्ते में 3 छुट्टियां देना है या नहीं फैसला हो जाएगा। हुकूमत ने स्मोक के बायस 15 जनवरी तक हफ्ते में 3 छुट्टियां दी। कोरोना की बिगड़ती सूरत हाल, बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस कल तलब की गई है। वफाकी वज़ीर शफकत महमूद सदारत करेंगे। स्कूलों से मुतालिक अहम फैसलों का इम्कान है, जबकि हफ्ते में 3 छुट्टियां होंगी या नहीं फैसला हो जाएगा। हुकूमत ने स्मोक के बायस 15 जनवरी तक हफ्ते में 3 छुट्टियां दी थीं। कोरोना की बिगड़ती सूरत हाल, बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस कल तलब कर ली गई। वफाकी वज़ीर शफकत महमूद सदारत कर रहे हैं। स्कूलों से मुतालिक अहम फैसलों का इम्कान जाहिर किया जा रहा है।
بات کریں گے میاں نواز شریف کی وطن واپسی کے معاملے پر۔ وفاق نے پنجاب سے سابق وزیر اعظم کی طبی رپورٹس پر ماہرانہ رائے مانگ لی۔ اٹارنی جنرل آفس کا پنجاب حکومت کو خط، ماہرین نے نواز شریف کی صحت بہتر قرار دی تو ان کے معالج سے رابطہ کیا جائے گا۔ میاں نواز شریف کی وطن واپسی کا معاملہ، وفاق نے پنجاب سے سابق وزیر اعظم کی طبی رپورٹس پر ماہرانہ رائے مانگ لی ہے۔ اٹارنی جنرل آفس کا پنجاب حکومت کو خط، ماہرین نے نواز شریف کی صحت بہتر قرار دی تو ان کے معالج سے رابطہ کیا جائے گا۔ پنجاب کے ہر خاندان کے لیے صحت کارڈ کی سہولت، یونیورسل ہیلتھ انشورنس پروگرام کے لیے 60 ارب روپے کا بجٹ جاری کر دیا گیا۔ کارڈ ہولڈر خاندان پینل میں موجود کسی بھی نجی ہسپتال سے علاج کرا سکے گا۔ پنجاب حکومت نے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کو 60 ارب روپے کا بجٹ جاری کیا ہے۔ یہ بجٹ پنجاب صحت کارڈ پروگرام کے تحت جاری کیا گیا ہے۔ پنجاب حکومت یونیورسل ہیلتھ انشورنس پروگرام کے تحت صوبے کے ہر خاندان کو مفت طبی سہولت فراہم کر رہی ہے۔ ہیلتھ انشورنس کے تحت کارڈ ہولڈرز خاندان پینل میں موجود کسی بھی نجی ہسپتال سے علاج کی سہولت حاصل کر سکتا ہے۔ دوسری جانب محکمہ خزانہ سے محکمہ پرائمری ہیلتھ کو 2 ارب 70 کروڑ روپے مل گئے ہیں۔ اس بجٹ سے صوبے بھر کے ہسپتالوں کی حالت زار بہتر کرنے کے ساتھ اپ گریڈ کیا جائے گا۔ ٹریفک کی روانی بہتر بنانے کے لیے شام کے وقت 3 گھنٹے کے لیے ٹریفک سگنل بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ٹریفک سگنلز بند کر کے مینولی آپریٹ کیا جائے گا۔ شام کے اوقات میں 3 گھنٹے کے لیے ٹریفک سگنل بند رکھے جائیں گے۔ ٹریفک کی روانی بہتر رکھنے کے لیے سی ٹی او منتظر مہدی کا کہنا ہے ٹریفک سگنلز کو مینولی آپریٹ کیا جائے گا۔ جس روڈ پر ٹریفک کا دباؤ زیادہ ہوگا وہاں زیادہ وقت دیتے ہوئے ٹریفک تیزی سے گزاری جائے گی۔ شہر میں شام کے اوقات میں 4 سے 7 بجے تک سگنلز بند کرنے کا مقصد ٹریفک کا فلو برقرار رکھنا ہے۔ ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کے لیے ٹریفک وارڈنز کو احکامات جاری کر دیے گئے۔ گاڑیوں کی انسپیکشن فیس میں بھی اضافہ کرنے کی تیاریاں کر لی گئی ہیں۔ شہریوں کو گاڑی کا فٹنس سرٹیفکیٹ اب 10% اضافی فیس کے ساتھ ملے گا۔ محکمہ ٹرانسپورٹ پنجاب نے سمری ایوان وزیر اعلیٰ کو ارسال کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے گاڑیوں کی انسپیکشن کے لیے مقرر کردہ فیس میں 10% اضافے کے متعلق اسٹینڈنگ کیبنٹ کمیٹی برائے قانون سے رائے مانگ لی ہے۔ سردی کی شدت بڑھنے کے ساتھ گیس کی طلب میں اضافہ، صبح کے وقت گیس کی فراہمی کے لیے رات کے اوقات میں گیس کی فراہمی معطل۔ نئی حکمت عملی کے باوجود شہر کے کئی علاقے گیس سے محروم ہیں۔ سردی کی شدت بڑھنے کے ساتھ ساتھ گیس کی طلب میں اضافہ ہو رہا ہے۔ صبح کے وقت گیس کی فراہمی کے لیے رات کے اوقات میں گیس کی فراہمی معطل۔ پریشر نہ ہونے کی وجہ سے صارفین کو کھانا پکانے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ لیسکو صارفین کے لیے خوشخبری، ماہ ستمبر سے زیر التواء ڈیمانڈ نوٹسز پر کنیکشن لگانے کے لیے میٹیریل جاری کر دیا گیا ہے۔ ماہ ستمبر سے زیر التواء ڈیمانڈ نوٹسز پر کنیکشن لگانے کے لیے 37,000 سنگل فیز میٹرز جبکہ 3 لاکھ میٹر کیبل دینے کی منظوری دی گئی ہے۔ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کی جانب سے صارفین کے کنیکشن کی تنصیب کے لیے 10 میٹر کیبل استعمال کی جائے گی۔ کمپنی میں 3 ماہ سے زائد عرصہ تک زیر التواء ڈیمانڈ نوٹسز پر کنیکشن لگائے جائیں گے۔ نوٹیفکیشن کے مطابق ستمبر، اکتوبر، نومبر اور دسمبر میں جمع ہونے والے ڈیمانڈ نوٹسز پر میٹرز لگائے جائیں گے۔ واضح رہے کہ کمپنی نے گزشتہ ماہ مینوفیکچرنگ کمپنیز کو میٹرز کا پرچیز آرڈر جاری کیا تھا۔ آرڈر جاری ہونے کے بعد مینوفیکچررز نے میٹرز کی ڈیلیوری شروع کر دی ہے، جس کے بعد آپریشن ونگ کے تمام دفاتر میں کنیکشن لگانے کا کام شروع کر دیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر آفس کے ریکارڈ روم سے قیمتی ریکارڈ چوری ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ ریکارڈ روم کئی روز سے بند تھا۔ ملازمین کو معطل کر دیا گیا۔ رجسٹریوں، انتقالات کی نقول کے حصول کے لیے آنے والے شہری خوار ہونے لگے۔ ذرائع کے مطابق ضلع انتظامیہ کے ریکارڈ روم سے قیمتی ریکارڈ چوری ہونے پر ریکارڈ روم کو کئی روز سے بند کر دیا گیا ہے۔ شہریوں نے ریکارڈ روم کے عملے کے خلاف شکایت کے انبار لگا دیے۔ شہریوں نے کہا ہے کہ ریکارڈ روم کا عملہ رشوت کے بغیر کوئی کام نہیں کرتا۔ رشوت دینے کی صورت میں کسی کا بھی ریکارڈ نکلوایا جاتا ہے۔ افسران نے موقف دیتے ہوئے کہا کہ کسی اور وجہ سے صرف ایک ملازم کو معطل کیا گیا ہے، تاہم کئی روز سے تمام ریکارڈ روم کو تالے لگے ہیں۔ کاہنہ ہلوکی روڈ پروجیکٹ کی تعمیر میں 2 ارب 50 کروڑ 47 لاکھ روپے کی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ نیب لاہور کی ابتدائی انکوائری میں سابق لینڈ ایکوزیشن کلیکٹرز کو مالی بے ضابطگی کا ذمہ دار قرار دیا گیا ہے۔ 2011 میں کاہنہ سے ہلوکی تک سڑک بنائی گئی جس میں 2.5 ارب سے زائد کی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا۔ نیب لاہور نے سورس رپورٹ پر ابتدائی انکوائری میں سابق لینڈ ایکوزیشن کلیکٹر رضوان شاہ اور احمد رضا سلطان کو مالی بے ضابطگی میں ملوث قرار دیا۔ نیب لاہور نے ابتدائی انکوائری رپورٹ مکمل کر کے کیس اینٹی کرپشن کو مزید انکوائری کے لیے ارسال کر دیا، جبکہ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ نے کاہنہ ہلوکی روڈ پروجیکٹ کا تمام ریکارڈ طلب کر لیا۔ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ نے پروجیکٹ پر اٹھنے والے اخراجات، ادائیگیوں کی تفصیلات اور منصوبے سے متعلق تمام دستاویزات کا ریکارڈ مانگا ہے۔
ماہانہ لاکھوں کا ڈیزل ڈکارنے کے باوجود شہر میں تجاوزات کی صورتحال جوں کی توں ہے۔ ایم سی ایل کا اینٹی انکروچمنٹ اسکواڈ شہر میں تجاوزات کے خاتمے میں مکمل ناکام ہو گیا۔ سے نجات نہ مل سکی۔ 9 زونز میں اینٹی انکروچمنٹ اسکواڈ کے 18 ٹرک موجود ہیں۔ راوی زون، داتا گنج بخش زون، سمنا آباد زون، گلبرگ زون، علامہ اقبال زون، شالیمار زون اور عزیز بھٹی زون کے پاس 2 ٹرک فی زون موجود ہیں، جبکہ نشتر زون اور واہگہ زون کے پاس اینٹی انکروچمنٹ اسکواڈ کا ایک ٹرک موجود ہے۔ ٹاؤن ہال اسپیشل انکروچمنٹ اسکواڈ کے پاس 2 ٹرک، ایک فرنٹ لوڈر موجود ہے۔ ماہانہ لاکھوں کا ڈیزل استعمال کرنے کے باوجود شالیمار لنک روڈ، باغبان پورہ، گرین بلاک، مون مارکیٹ، شاہ عالم مارکیٹ، بڈن روڈ، اچرا سمیت بڑی مارکیٹوں میں تجاوزات کی بھرمار ہے۔ تجاوزات کے خلاف آپریشنز کے بعد فالو اپ نہ کرنے سے مسائل جوں کے توں ہیں۔ شاہدرہ، بتی چوک اور ملحقہ علاقوں میں ٹریفک کا شدید دباؤ ہے۔ ٹریفک بلاک ہونے سے گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ چکی ہیں، جبکہ شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ صورتحال کیا ہے، عثمان خادم سے جان لیتے ہیں۔ جی عثمان، بتائیے گا۔ جی، میں اس وقت راوی پل کے اوپر موجود ہوں، جہاں سے جو ٹریفک ہے وہ شاہدرہ پل کی جانب اور آگے جی ٹی روڈ کی جانب جا رہی ہے، جہاں پہ دھند کے باعث جو ہے ٹریفک کا شدید دباؤ ہے۔ اس کی وجہ سے ٹریفک جیم ہے۔ تھوڑی سی دیر کے لیے ٹریفک تھوڑی سی آگے موو کرتی ہے، لیکن اس کے بعد پھر سے ٹریفک رک جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہاں پہ سینکڑوں کی تعداد میں گاڑیاں ہیں جو کئی کلومیٹر تک لمبی قطار کے اندر لگی ہوئی ہیں اور ان کا آگے چلنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ مسافر جو ہے یہاں پہ گاڑیوں میں، اپنی کاروں میں اور ٹرکوں کے اوپر جو سامان جا رہا ہے وہ اس وقت یہاں پہ رکے ہوئے ہیں۔ ٹریفک جیم کی وجہ سے ان کو کافی زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دھند کے باعث جو ہے وہ ٹریفک کی روانی جو ہے متاثر ہو رہی ہے۔ شاہدرہ پل کے اوپر بھی اسی طرح کی صورتحال ہے، وہاں پہ بھی ٹریفک کا شدید دباؤ ہے اور ٹریفک کی روانی کافی زیادہ متاثر ہوئی ہے۔ بہت شکریہ عثمان خادم، ہمارے ساتھ ہی اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ایل ڈی اے کا غیر قانونی تعمیرات کے خلاف آپریشن۔ بابٹا ٹاؤن، نواب ٹاؤن، ناس ٹاؤن میں 17 عمارتیں مسمار اور سرب و مہر کر دی۔ ایل ڈی اے شعبہ ٹاؤن پلاننگ 4 نے غیر قانونی تعمیرات کے خلاف آپریشن کیا۔ وابڈا ٹاؤن، نواب ٹاؤن، ناز ٹاؤن میں 17 عمارتیں سرب مہر اور مسمار کر دی گئیں۔ 71 ڈی وابڈا ٹاؤن میں غیر قانونی سٹور، پلاٹ نمبر 152 پر کمرشل عمارت، پلاٹ نمبر 38 C1 IEP ٹاؤن میں عمارت کا اگلا حصہ گرا دیا گیا۔ نواب ٹاؤن میں پلاٹ نمبر 17 201 197 ڈی پر غیر قانونی تعمیرات مسمار کر دی گئیں۔ دوسری جانب اے سی شالیمار تہنیت بخاری نے موزہ ہربنس پورہ کے علاقے میں آپریشن کرتے ہوئے کروڑوں روپے مالیت کی سرکاری زمین واگزار کروا لی۔ آپریشن میں بھاری مشینری کا استعمال کرتے ہوئے غیر قانونی تعمیرات کو گرا دیا گیا۔ واگزار کرائی گئی 3 کنال 10 مرلہ اراضی کی مالیت 5 کروڑ 60 لاکھ روپے ہے۔ لاہور پولیس میں ایس ایچ اوز اپنی متعلقہ ڈویژنز میں تعینات نہیں ہو سکیں گے۔ کرمنل کیسز میں ملوث افسر کے خلاف عدالت میں سزا یا بریت کے باوجود محکمانہ انکوائری جاری رہے گی۔ سابق آئی جی پنجاب انعام غنی نے متعلقہ اضلاع میں تعینات سینکڑوں ایس ایچ اوز کو عہدوں سے ہٹا کر دیگر اضلاع بھجوا دیا تھا۔ اب آئی جی پنجاب راؤ سردار نے متعلقہ ضلع میں تعیناتی کے لیے نیا اسٹینڈنگ آرڈر جاری کر دیا ہے۔ اسٹینڈنگ آرڈر کے مطابق ایس ایچ اوز اور انچارج انویسٹیگیشن متعلقہ ضلع میں تعینات ہو سکیں گے۔ بہتر ریکارڈ کے حامل افسران کو فیلڈ میں ایس ایچ او اور انچارج انویسٹیگیشن تعینات کیا جائے گا۔ ایس ایچ او اور انچارج انویسٹیگیشن متعلقہ سب ڈویژن میں تعینات نہیں ہو سکیں گے۔ ڈسٹرکٹ افسران کو افسران کے تبادلے کے لیے 3 ماہ قبل ریجنل افسران سے تحریری اجازت لینا ہوگی۔ کرمنل کیسز میں افسران کے خلاف ٹھوس شواہد موجود ہوں گے تو اسے فوری معطل کر کے فیلڈ پوسٹنگ سے ہٹایا جائے گا۔ سی سی پی او لاہور سمیت تمام آر پی اوز اور ڈی پی اوز کو عمل درآمد کے لیے مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی گورنر پنجاب چودھری سرور سے ملاقات ہوئی۔ عوامی ترقی اور خوشحالی کے لیے اقدامات مزید تیز کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار اور گورنر پنجاب چودھری سرور کے درمیان گورنر ہاؤس میں ملاقات ہوئی۔ گورنر پنجاب نے انصاف کارڈ کی فراہمی پر وزیر اعلیٰ کی کاوشوں کو سراہا۔ اس موقع پر رہنماؤں نے کہا، حکومت کہیں نہیں جا رہی۔ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں تحریک انصاف کی حکومت اپنی مدت پوری کرے گی۔ لاہور پہنچنے والے 3 کروڑ ماس گودام میں محفوظ رکھنے کے لیے ایم او یو پر دستخط کیے گئے۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان اور سیکرٹری بورڈ آف مینجمنٹ سندر انڈسٹریل اسٹیٹ زین مرزا نے دستخط کیے۔
कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान का कहना है कि हुकूमती हिदायत के मुताबिक मास्क मुख्तलिफ मराहिल में गोदामों से शहरियों तक पहुँचाए जाएंगे। 10 कंटेनर्स में 80 लाख कोविड मास्क की पहली खेप सोमवार को कराची से लाहौर रवाना हो चुकी है। कोविड मास्क से कुल 27 कंटेनर्स जनवरी में कराची पहुँचेंगे। अमरीकी निजी फर्म की जानिब से लाहौर वेयर्स मास्क मुहिम के लिए 3 करोड़ वॉशेबल मास्क अतिया किए गए हैं। सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट सुंदर इंडस्ट्रियल एस्टेट जैन मिर्जा ने कहा है कि बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट सुंदर इंडस्ट्रियल एस्टेट मास्क के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट गोदाम फराहम करेगा। प्लास्टिक मटेरियल के इस्तेमाल से सड़क बनाने का मंसूबा। ज़िला इंतज़ामिया प्लास्टिक मटेरियल से 1 किलोमीटर सड़क बनाने के पायलट प्रोजेक्ट पर काम करेगी। प्लास्टिक मटेरियल से सड़क बनाने के मुजाविजा मंसूबे के मुतालिक DC उमर शेर चट्ठा की ज़ेर सदारत DC ऑफिस में इजलास हुआ। इजलास में CEO LWMC राफिया हैदर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल शाहिद अब्बास काठिया और दीगर शरीक हुए। IG राव सरदार अली खान से सेंट्रल पुलिस ऑफिस में ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी के वफ़द की मुलाकात हुई। IG पंजाब ने अगले माह एक्सपो में शिरकत के लिए आने वाले गैर मुल्की सरमायाकारों को फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम करने की यकीन दहानी करवा दी। बरतानिया की पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी कौमी खेल हॉकी के फ़रोग के लिए मैदान में आ गई। बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानी बिजनेसमैन कहते हैं कि कौमी खेल का खोया हुआ मुकाम वापस दिलाने में अपना अमली किरदार अदा करेंगे। इंग्लैंड में मुकीम पाकिस्तानी ताजरों की तंजीम इंटरनेशनल बिजनेस एंड प्रोफेशनल कॉर्पोरेशन UK के वफद ने नेशनल हॉकी स्टेडियम में सेक्रेटरी PHF आसिफ बाजवा से मुलाकात की। मुलाकात में बरतानवी बिजनेसमैन कम्युनिटी ने तनज़ली का शिकार कौमी खेल हॉकी को दोबारा बुलंदियों पर पहुंचाने के लिए भरपूर तावन की यकीन दहानी कराई। हॉकी की बहुत बेहतर है एज़ कम्पेयर टू द प्रीवियस ईयर्स, और वो लंदन के टूर भी करना चाह रहे हैं, इंटरनेशनली भी टीम को मुतारफ़ कराना चाह रहे हैं, टीम की कारकर्दगी भी पहले से बेहतर है। तो वी ऑब्वियसली बीइंग ओवरसीज़ पाकिस्तानी, हम जो हॉकी फेडरेशन है उसको भी प्रमोट करते हैं, पाकिस्तान हॉकी को भी, उन प्लेयर्स को भी प्रमोट करेंगे इंशाल्लाह ताला। जैसे पहले एक मुकाम था, हम ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान ने हमें नाम दिया है और हमारी तंजीम का ये इरादा भी है, हमने पहले भी सोचा हुआ था जैसे हॉकी पहले ऊपर थी उसी तरह हम ऊपर लेके आए, उन्हें अगर हमारी सपोर्ट की ज़रूरत है। सेक्रेटरी PHF आसिफ बाजवा का कहना था कि ओवरसीज पाकिस्तानी मुल्क का सरमाया है, इनके हॉकी के लिए मैदान में आना खुश आइंद है। मैं उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह ताला कि पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन और हमारे ये ओवरसीज पाकिस्तानी हैं जो बिजनेसमैन हैं उनके साथ जब हम मिल के एक लाएमल तैयार करेंगे तो पाकिस्तान हॉकी में भी बेहतरी आएगी और पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज जो है वो पूरी दुनिया में उजागर होगा। बरतानवी बिजनेस कम्युनिटी ने इस साल इंग्लैंड में कॉमनवेल्थ गेम से पहले इंग्लैंड में कौमी हॉकी टीम के कैंप के लिए भरपूर ताउन का यकीन दिलाया। सेक्रेटरी PHF ने वफ्द के अरकान को खुसूसी सुवेनियर पेश किए। कैमरामैन नासिर मसूद के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। अभी आपको बताएं कि PSI लिटिल हार्ट स्कूल में सालाना तकरीब तकसीम इनामात का इनेकाद किया गया। इम्तिहानात में कामयाब नन्हे तलबा में शील्ड और असनाद तकसीम की गई। तलबा ने टैबलोस पेश करके तकरीब की रौनक बढ़ा दी। PSI लिटिल हार्ट स्कूल शादाब कॉलोनी में सालाना इनामात की तकरीब हुई, जिसमें कर्नल फरक चीमा ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। तकरीब में चेयरमैन मियां महमूद अहमद, वाइस चेयरमैन हुसैन महमूद, प्रिंसिपल फायजा हसन, उस्तादा तुलबा, इनके वालिदैन शरीक हुए। नुमाया कारकर्दगी के हामिल नन्हे तुलबा में इनामात तकसीम किए गए। तकरीब के मेहमान खसूसी कर्नल फरक चीमा ने PSI के म्यारे तालीम को सराहा। जिस तरीके का मैं डिसिप्लिन देख रहा हूँ, डिसिप्लिन ही कौमों को बनाता है। कोई भी तबलीग आए या मजहब भी आए तो डिसिप्लिन पे आए। वो चीज़ जो मैंने यहाँ पर देखी है बहुत खूबसूरत है और मेरा दिल बड़ा खुश हुआ है। हम निसाबी सरगर्मियाँ बहुत ज़रूरी हैं बच्चों के लिए, उनकी ज़हनी नशोनुमा के लिए बहुत ज़रूरी हैं। ये इसके बगैर बच्चा सर्वाइव नहीं कर सकता। इस मौका पे तलबा ने टैबलो पेश करके खूब दाद समेटी। यहाँ पे इतना अंधेरा क्यों है? नहीं, यहाँ पे अंधेरा नहीं है। आपका नाम क्या है? आपको तो फिर ज्यादा नजर आना चाहिए। वाइस चेयरमैन हुसैन महमूद का कहना था कि PSI में निसाब के साथ हम निसाबी सरगर्मियों पर भी खसूसी तवज्जो देते हैं। तालीम और तरबियत के साथ गैर निसाबी सरगर्मियाँ तलबा की ज़हनी नशोनुमा में अहम किरदार अदा करती हैं। कैमरामैन राना अजहर के साथ फरीहा बतूल, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।